बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पंजाब जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है, वहाँ के गवर्नेंस के हालात बहुत ही ख़राब हैं और जो उनकी एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी है जो गवर्नेंस के लिए बड़ी क्रिटिकली इम्पॉर्टेंट होती है, वो बिल्कुल उसको तबाह-हाली का सामना है। और उसकी बेसिक वजह यह है कि बुज़दार साहब की हुकूमत ने किसी अफसर को टिक के काम करने की मतलब है कि उसको इजाज़त नहीं है, कहीं पे कोई टेन्योर की किसी किस्म की कोई रिस्पेक्ट नहीं है। और आप हैरान होंगे ये बात सुन के कि ज़ाहिर है ये सबको पता है कि जिस सूबे में 2.5 साल के दौरान 6 चीफ सेक्रेटरी चेंज हुए हों, 6 इंस्पेक्टर जनरल्स चेंज हुए हों, तो वहाँ पे बाकी ऑफिसर्स का जो सेक्रेटरीज हैं डिपार्टमेंट्स के, उनका क्या हाल होगा। और ख़ास तौर पे फील्ड ऑफिसर्स जो होते हैं, जो कि क्रिटिकली इंपॉर्टेंट होते हैं, जिनका डायरेक्ट इंटरेक्शन अवाम से होता है, जिस तरह कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर्स, असिस्टेंट कमिश्नर्स और ये हो गए, और पुलिस के जो ऑफिसर्स होते हैं, DPOs, RPOs, और फिर जो सब डिवीजन के जो ऑफिसर्स होते हैं पुलिस के, इनकी अगर आप यानी कि आए दिन अगर आप इनको ट्रांसफ़र करेंगे और किसी को टिक के काम नहीं करने देंगे, तो किस तरह से अवाम के जो मसाइल हैं उनका हल हो सकता है, किस तरह से अवाम अप्रोच कर सकती है, और किस तरीके से गवर्नमेंट सर्वेंट्स जिनको डिफरेंट असाइनमेंट्स दी जाती हैं वो स्ट्रेटेजाइज कर सकते हैं कि हमने कैसे काम करना है। तो इस सिलसिले में आपको थोड़ी सी कुछ मिसालें दूंगा, और वो बड़ी सरप्राइजिंग है कि ज़ाहिर है कि जिस सूबे में, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि क्या हाल होगा कि जहाँ पे 6 चीफ सेक्रेटरी और 6 इंस्पेक्टर जनरल्स को तब्दील कर दिया गया 2.5 सालों में, वहाँ पे एक यानी कि जो हालात नीचे हैं वो इतने ख़राब हैं कि मैं आपको मिसाल ये देता हूँ कि बखर जो डिस्ट्रिक्ट है उसके एक तहसील है, कलूर कोट उसका नाम है, वहाँ पे इन 2.5 सालों में 14 असिस्टेंट कमिश्नर्स चेंज हुए हैं। 14 असिस्टेंट कमिश्नर्स। वैसे पंजाब की आप किसी तहसील में भी आप चले जाएं, 5, 6, 7, 8 तक असिस्टेंट कमिश्नर्स तो चेंज हुए ही हैं, लेकिन ख़ास तौर पे ये जो तहसील है इसके ऊपर बड़ी ख़ास मेहरबानी हुई बुज़दार साहब की हुकूमत की, और 14 असिस्टेंट कमिश्नर चेंज हुए। आप बाकी इवन जो सीनियर ऑफिसर्स हैं, और आप ये एक बात आपको बता दूं कि जो एडमिनिस्ट्रेशन को समझते हैं उनको पता है कि तहसील के लेवल के ऊपर सबसे इम्पोर्टेंट जो पोजीशन होती है वो असिस्टेंट कमिश्नर की होती है, बिकॉज हर चीज़ जो गवर्नमेंट के जितने काम होते हैं उनकी कोऑर्डिनेशन के लिए ये इस ऑफिस को लिंचपिन की एक हैसियत हासिल है। और मतलब है कि जो नेशनल कैलमिटीज़ हो जाएं, किसी किस्म की कोई और गवर्नमेंट की कैंपेन्स हों, कोई भी जो मुख्तलिफ महकमों के दरमियान कोऑर्डिनेशन की बात हो, वट एवर जो भी आप देखें, तो उसके लिए जो तहसील होती है वहाँ पे असिस्टेंट कमिश्नर का किरदार बड़ा अहम होता है। और ख़ास तौर पे ऐसे हालात में जब आपके लोकल गवर्नमेंट सिस्टम है ही नहीं, लोकल गवर्नमेंट सिस्टम को आपने पहले ही फारग कर दिया, तो लेकिन अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे किसी को टिकने की इजाज़त नहीं, और उसके ऊपर उसकी वजह से आप देख लें कि क्या हालात होंगे, क्या हालात हैं लोगों के। अगर एक असिस्टेंट कमिश्नर अंडरस्टैंड ही नहीं कर रहा कि उसकी तहसील की हालात क्या हैं, वहाँ पे लोगों के हालात क्या हैं, अभी वो समझने की कोशिश कर ही रहा होगा, वो कुछ अंडरस्टैंड कर रहा होगा उनको इश्यूज, तो उसको ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। और अनफॉर्चुनेटली इसमें सबसे ज़्यादा PTI के जो MNAs और MPAs हैं उनको ये सहूलत दी गई है कि अगर आप, और ये पूरी ब्यूरोक्रेसी को कन्वे किया गया है सूबे में कि अगर आपका MNA या MPA खुश नहीं है तो आप वहाँ पे कायम नहीं रह सकते, आप अपनी जगह के ऊपर कायम नहीं रह सकते, आपको वहाँ से पोस्ट आउट कर दिया जाएगा। सो इसका मकसद ये है कि उनकी इलीगल डिमांड्स हैं, उनके जो पॉलिटिकल, उनके जो एम्बिशंस हैं, जो पॉलिटिशियंस के, उनकी जो गैर ज़रूरी जो उनकी डिमांड्स हैं वो आपको पूरी करनी है, आपको उनकी बात सुननी है। आपको बजाय इसके कि लोगों की मसाइल की तरफ तवज्जो दें, जो आपकी सरकारी ड्यूटी है, आप MNA और MPA को खुश करना, ये आपके लिए प्राइम आपकी जो ड्यूटी बन गई। तो उसमें एक तो आप किसी भी जगह आप तहसील में चले जाएं, यही हाल है। डिस्ट्रिक्ट के ऊपर डिप्टी कमिश्नर 5, 6, 7 डिप्टी कमिश्नर जिलों में चेंज हुए। इसी तरह कमिश्नर्स की कोई हैसियत नहीं। इवन आप देखें कि लाहौर में 2 दिन पहले ये जो अभी नए 6वां या 7वां कमिश्नर तैनात हुआ, और इसी तरीके से गुजरांवाला में भी 7 कमिश्नर्स चेंज हो चुके हैं इन 2.5 सालों में।
تو یہ وہ حالات ہیں کہ جس سے ٹوٹل جو ہماری ایڈمنسٹریٹو مشینری ہے پنجاب کی وہ تباہ حالی کا اس کو سامنا ہے، اور اس کی وجہ سے گورننس کے حالات بے انتہا برے ہیں. اور پھر اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ مجھے اس قسم کی بھی اطلاعات ہیں کہ بہت بڑی تعداد میں ٹرانسفرز پوسٹنگ کے لیے پیسہ بھی لیا جاتا ہے. یہ بھی الزامات مبینہ طور کے اوپر پیسہ بھی لیا جاتا ہے، اس کے لیے اس کے الزامات لگائے جا رہے ہیں صوبے میں. اور یہ بہت کم پہلے دیکھا گیا کہ اس طرح سے بھی کہ آپ پوسٹنگ ٹرانسفرز کے لیے آپ مختلف مطلب ہے کہ اس کے لیے جو ہیں وہ نام بھی استعمال ہو رہے ہیں کہ ایک تو کہ جی ٹیکا ایڈمنسٹریشن بھی کہا جا رہا ہے کہ جی، اور اس کا حوالہ اس لیے دیا جاتا ہے کہ جی اس کا بھی یہی پیسوں محسوس سے تعلق ہے کہ جی پیسہ دے کے آپ پوسٹنگ ٹرانسفر کروا لیں. اچھا، اس میں جو میں نے آپ کو بتایا کہ ابھی جو ریسنٹلی ایون جو سینٹ کے الیکشن ہوئے، پھر آپ کو بتایا کہ MNAs کی شکایات یہ ہوتی ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارا انفلوئنس بیوروکریسی کے اوپر بڑھنا چاہیے، ان کو ہماری ہر بات سننی چاہیے. تو وہ جب پریشر آیا تو وہ پھر دوبارہ سے ان کو یہ کہا گیا. اور اب تو میں آپ کو بتاؤں کہ پنجاب میں واٹس ایپ کے اوپر یعنی کہ یہ PTI کے جو MNAs اور MPAs ہیں وہ اگر شکایت بھیجتے ہیں چیف منسٹر آفس میں اور وہاں کے ان کے پرنسپل سیکرٹری کو شکایت جاتی ہے، تو چیف منسٹر کے پرنسپل سیکرٹری کو مبینہ طور کے اوپر یہ حکم ہے ان کو کہ جی آپ نارمل لیول کی جو ہے نا اسسٹنٹ کمشنر تک کی تو کم از کم آپ جو پوسٹنگ ٹرانسفر ہوتی ہے اس لیول تک وہ آپ ان کی شکایت کے اوپر اگر کوئی آپ کو کمپلینٹ ملتی ہے تو کر دیا کریں. سو جب اس قسم کے حالات ہوں اور پھر اس گورنمنٹ میں ہوں جو کہ عمران خان صاحب کی گورنمنٹ ہے، PTI کی گورنمنٹ ہے، اور جو ہمیشہ سے یہ کہتے تھے کہ جی ان کو بہترین انڈرسٹینڈنگ ہے بیوروکریسی کی کہ کس طریقے سے انسٹیٹیوشن بلڈنگ ہوتی ہے، کس طریقے سے آپ بیوروکریسی کے ذریعے بہترین کام لے سکتے ہیں. اور اس کے لیے وہ یہ تھا کہ اس میں سیاسی مداخلت نہیں ہونی چاہیے، ان کو انڈیپینڈنٹلی کام کرنے کا ایک ماحول فراہم کیا جانا چاہیے. یہ جو ٹرانسفرز پوسٹنگ ہیں 2 اور 3 سال کا کم از کم ٹینیور ہوتا ہے، یہ جو مختلف پوزیشن ہوتی ہیں بیوروکریسی کی، لیکن یہاں پہ تو چند ہفتوں میں لوگ ٹرانسفر ہوئے. یہاں پہ تو ٹرانسفرز اور پوسٹنگ کی سپیڈ اتنی زیادہ ہے کہ ٹینیور کی کوئی حیثیت نہیں رہی. اور انفارچونیٹلی اگر یہ وائلیشن ہو رہی ہے آن پارٹ آف گورنمنٹ، تو جس طرح ہم نے دیکھا کہ جوڈیشری سپریم کورٹ پچھلے کچھ ادوار میں ہم نے دیکھا کہ بڑی ایکٹیو ہوتی تھی اور اس قسم کی وائلیشنز کے اوپر سو موٹو لیتی تھی، لیکن انفارچونیٹلی ابھی سپریم کورٹ کی طرف سے بھی کوئی سو موٹو نہیں لیا جاتا. اور اس چیز کے باوجود کہ سپریم کورٹ کے اپنے فیصلے جو ایسے ہیں، اور ایک خاص طور پہ انیتا تراب کیس میں انہوں نے یہ فیصلہ کیا تھا یہی کہ 3 سال کا جو ٹینیور ہے اس کے اوپر سختی سے عمل کیا جائے. اور آپ کسی کو، اور اس میں یہ کہا گیا تھا کہ سیاستدانوں کو یا حکمرانوں کو یہ کوئی رائٹ نہیں ہے کہ وہ بادشاہوں کی طرح اپنے وشز اور ومس کی بنیاد کے اوپر لوگوں کو ٹرانسفر کرنا شروع کر دیں اور اس ٹینیور کا خیال رکھیں. اور اگر کسی کو جلدی ٹرانسفر کرنا ہے تو اس کے اوپر ریزنز لکھے جائیں، اور وہ ریزنز عدالت میں چیلنج ہو سکتے ہیں، لیکن انفارچونیٹلی نہ ریزنز لکھے جاتے ہیں اور بالکل وہ جو انگریزی میں کہتے ہیں نا کہ اسٹیپنگ سٹون بنا دیا گیا ہے کہ جی سول سرونٹس کو. تو ایسے حالات میں بہت ہی خراب حالات ہو گئے ہیں پنجاب کی گورننس کے، تو جس کے اوپر میری عمران خان صاحب سے درخواست ہوگی کہ وہ کائنڈلی اپنے ان وعدوں کو یاد رکھیں جنہوں نے وعدے کیے تھے، اور اس خرابی کو چونکہ سمجھتے ہیں اور اسی خرابی کو دور کرنے کے لیے انہوں نے وعدے کیے تھے کہ ہم یہ ریفارمز لے کے آئیں گے سول بیوروکریسی کے لیے، پولیس کے لیے، سب کچھ. لیکن وہ وعدے پورے کرنے کا تو مسئلہ دور ہے، اس کے بالکل 180 ڈگری اس کے اگینسٹ جا رہے ہیں، جو کہ بڑا انفارچونیٹ ہے. تو اس لیے یہ اگر چیز ٹھیک نہ ہوئی تو یہ جو پرفارمنس ہے یہ اور خراب ہوگی، سروس ڈیلیوری اور خراب ہوگی. صوبے کے حالات اس وقت آدھو بے شک وسیم اکرم پلس ہیں وہ عمران خان کے بزدار صاحب، لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ پنجاب کی حالت اب بہت ہی بدتر ہو گئی ہے. اور اس کی ایون اب دوسرے صوبوں سے کمپیریزن کریں، پریویسلی یہ بیسٹ ہوتا تھا ان ٹرمز آف گورننس، پرفارمنس اور سب لحاظ سے، لیکن انفارچونیٹلی ابھی حالات بہت خراب ہو چکے ہیں اس لیے کہ بیوروکریسی کو بالکل انڈیپینڈنٹلی کام کرنے کی کوئی اجازت نہیں ہے. اور آپ کوئی بھی چیز ایمانداری کے ساتھ آپ اگر سمجھتے ہیں کہ یہ اس معاملے کے اوپر یہ لکھنا چاہیے یا یہ چیز حکومت کو پوائنٹ آؤٹ کرنی چاہیے، تو یہ رواج بالکل ختم ہو چکا ہے. بیکاز سب کو پتہ ہے کہ اگر ہم نے کچھ ایسا لکھا
رکھا تو ہمیں ٹرانسفر کر دیا جائے گا، ہمیں یہاں سے اٹھا کے وہاں پھینک دیا جائے گا، ہمیں صبح بدل کر دیا جائے گا، کچھ بھی ہو سکتا ہے. سو اس چیز کو فکس کرنے کی ضرورت ہے، نہ کہ اس کو مزید اسی طرح اس کو خراب کیا جائے. تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.